अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। आज के प्रोग्राम में हम जिन खबरों पर बात करने जा रहे हैं उनमें सबसे अहम और पहली खबर तो यह है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तकर्रुर के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अब तक कौन से नाम तजवीज़ किए। इस हवाले से भी मुतज़ाद कुछ बातें सामने आ रही हैं और नेटो सप्लाई पर अबहाम अब तक बरकरार है। ये किसने खोलनी है, कब खोलनी है और कैसे खोलनी है, मुख्तलिफ खबरें हैं और जो एक दूसरे से की बाहम ज़िद भी लगती हैं। और बहबूद आबादी के मुलाजमीन का एहतजाज जो कल लाहौर में हुआ, उसके नतीजे में एक पुलिस एहलकार अपनी जान से हाथ धो बैठा। दूसरी तरफ पंजाब यूनिवर्सिटी के असातिज़ा भी तलबा के हाथों पिटे हैं और अब वो कहते हैं कि वो पढ़ाने के लिए भी तैयार नहीं हैं। और कुछ गुफ्तगू होगी कल रह जाने वाले नवाज शरीफ के हवाले से। और आप जानते हैं इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुजीबुर रहमान शामी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, सबसे पहले तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर, एक अखबार कहता है कि 5 नाम आ गए हैं और PMLN की तरफ से कुछ दूसरी बातें भी आ रही हैं। परवेज़ रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। चलिए उनसे पूछ लेते हैं, वरना तो वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने बड़ा मुसर्रत का इज़हार किया है कल काबीना में ये बात की कि नवाज शरीफ साहब ने जनाब नाम तजवीज़ कर दिए हैं और निसार अली साहब मुझे वज़ीर आज़म नहीं मानते। हाँ। नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म तस्लीम कर लिया है मुझे। तो उन्होंने बड़ी खुशी का इज़हार किया है, बड़ी बगलें बजाई हैं और शादियाने बजे हैं जी। तो आप देखते हैं कि परवेज़ रशीद साहब क्या कह रहे हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम परवेज़ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जनाबे वाला, ये आपने चुपके चुपके नाम तजवीज़ कर दिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए और तस्लीम कर लिया यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वज़ीर आज़म। शामी साहब, सवाए एक शख्स पर तरस खाने के और कोई दूसरी बात नहीं कही जा सकती। उनकी बेचारगी पर मुझे तरस आ रहा है कि वो अपनी लेजिटिमेसी अब किन बातों से ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी आंखों के सामने जब मार्शल लॉ लगते हैं हमारे मुल्क में, तो फौजी जर्नैल बेचारे अपनी लेजिटिमेसी के लिए जो हरकतें करते हैं वो भी, मगर वो तो अमेरिका की तरफ देखते हैं ना जी और वो आपकी तरफ देख रहे हैं माशाल्लाह। ये हमारी तरफ भी नहीं देख रहे, ये नामों की नॉमिनेशन की तरफ देख रहे हैं। अर्थ ये है कि ये नाम नॉमिनेट करने होते हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन ने, और लीडर ऑफ द अपोजिशन को खत लिखती है पार्लिमानी पार्टी कमेटी जो है वो, और पार्लिमानी कमेटी के जो सरबराह मुंतखब होते हैं वो खत लिखते हैं। वो सरबराह कल परसों मुंतखब हुए, कल उनका नोटिफिकेशन हुआ, अभी उन्होंने लीडर ऑफ द अपोजिशन को कोई खत ना लिखा, और जब तक उन्होंने खत नहीं लिखा तो कैसे लीडर ऑफ द अपोजिशन की कोई नाम नॉमिनेट कर सकते हैं। तो ये सिर्फ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो ख्वाब देख रहे हैं, उनकी ख्वाहिश हो सकती है, और वो अपने लिए बेचारे अब कहीं ना कहीं से कोई सहारे, तिनके के सहारे ढूंढते फिर रहे हैं। तो ये तिनके कौन है, ये नाम कैसे आए हैं? कोई नाम तो आ गए ना जी कि 5 नाम है जो सजेस्ट किए हैं नवाज शरीफ साहब ने कि इनमें से कोई भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो सकता है। नहीं, वो तो ज़ाहिर है कि हमारी पार्टी बहुत से नामों पर गौर करती होगी, बहुत सी बातें हम आपस में भी करते होंगे, लेकिन वजीर आजम को कोई नाम हमने नहीं भेजे, इसमें कतन कोई हकीकत नहीं है। वजीर आजम साहब को किसी किस्म का कोई नाम नहीं भेजा गया। जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि वो तो लीडर ऑफ द अपोजिशन का इस्तेहकाक है, और लीडर ऑफ द अपोजिशन नाम उस वक्त भेजेंगे जब उन्हें पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन कहेंगे, क्योंकि कल तक तो पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन का वजूद ही कोई नहीं था। लिहाजा कौन नाम भेजेगा और किसको नाम भेजेगा, सिर्फ वजीर आजम साहब पर तरस खाया जा सकता है कि वो तिनकों के सहारे ढूंढते फिर रहे हैं। इसका मतलब है कोई ख्यालात के घोड़े आपने दौड़ाए होंगे और वो घोड़े उन तक पहुंच गए। मेरा कहना यह है कि हमने वजीर आजम को इस किस्म का कोई मशवरा नहीं दिया, क्योंकि हमारे ख्याल में और हमारे नज़दीक हमारी सोची समझी राय के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में वजीर आजम मौजूद नहीं हैं। जो शख्स अपने आप को वजीर आजम कहते हैं वो कन्विक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं। अच्छा, ये 5 नामों पे गौर तो हुआ होगा परवेज़ रशीद साहब जो छपे हैं? मैंने आपसे अर्ज किया कि हम बहुत सी नामों पर गौर किया जाता है, मशवरा किया जाता है, और उसमें बहुत, कहने का मतलब ये शॉर्ट लिस्टेड नाम है आपके? मैं इसको इसलिए नहीं कह सकता कि शायद ये हमारी पार्टी का तो अभी तक कोई इस किस्म का इजलास भी नहीं हुआ, लेकिन ये नाम जो है जरूर हमारे
हलकों में पार्टी के अंदर इन नामों के बारे में गुफ्तगू जरूर होती रही होगी, या कोई और भी मजीद नाम भी हो सकते हैं। लेकिन जो सवाल उठाया गया है कि वजीर आजम को किसी किस्म के नाम भेजे गए हैं, तो हम समझते हैं कि इस वक्त वजीर आजम नाम की कोई चीज पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। जब वजीर आजम नाम की चीज ही नहीं है तो नाम भेजने का क्या सवाल पैदा होता है। चलिए जनाब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया आपका। आसमा जहांगीर साहिबा भी हमारे साथ लाइन पे मौजूद है। अच्छा हाँ, क्योंकि मुझे ये मालूम हुआ था कि आसमा जहांगीर जो है वो नवाज शरीफ साहब से मिली, बिल्कुल मिली, और उसमें कोई नाम जो है वो जेरे बहस आए, और अच्छा। आसमा ने पता नहीं कहाँ कोई जिक्र किया होगा कि वो बात का बतंगड़ बन गया। तो पूछते हैं आसमा साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम आसमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, ये सुना है कि नवाज शरीफ साहब की जो आपकी मुलाकात हुई उसमें उन्होंने कोई नाम सजेस्ट कर दिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए? जी मेरी मुलाकात में तो ऐसी कोई बात ना मैंने की बाहर आके, ना कोई बात इस तरह की मैंने किसी को की, ना मैं कभी इस तरह की सजेशंस को भी देती हूँ जैसे शाकिर जान या कोई। तो ये जो जिस तरह भी हुआ ये जरूर कहा गया, और ये मैं समझती हूँ कि ये सिर्फ उनको नहीं कह रहे, ये खुलेआम हम सारे लोग परेशान हैं और ये बात जरूर करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से इस डेडलॉक को तोड़ना चाहिए। ये भी हमारी ख्वाहिश है कि आने वाले इलेक्शन जो हैं वो एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमिश्नर के नीचे होना चाहिए, चाहे वो नाम कहीं से भी आए हो। और मैं समझती हूँ अगर ऑपोजिशन अच्छे नाम देता है तो गवर्नमेंट को वो नाम भी कंसिडर करने चाहिए। और दूसरा ये कि अब के इलेक्शन में अगर झुरा फिरा तो यहाँ पे बहुत सारे जो मामलात हैं वो खराब हो जाएंगे, खास तौर पे बलूचिस्तान में। ठीक, आप बलूचिस्तान में हैं आजकल? जी मैं बलूचिस्तान में हूँ। तो क्या देख रही हैं यहाँ? नहीं, मैं ये देख रही हूँ कि जिन लोगों ने पिछली दफा बॉयकॉट किया इलेक्शन, हाँ जी, वो इस दफा इलेक्शन में आने की सोच रहे हैं और बड़ी पॉजिटिवली सोच रहे हैं। ठीक, मगर साथ साथ उनको ये एक डर और एक खौफ रहता है कि यहाँ पे आपको पता है कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज बहुत तेज हैं, बल्कि यहाँ तक के भी कि सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की वो ना बात सुनती है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे के नाम की कोई चीज भी नहीं है। तो वो ये समझते हैं कि हम इलेक्शन में आए भी और इलेक्शन में डब्बे से निकले वो नाम जो कि यहाँ पे ऑन द फील्ड और या ऑन द ग्राउंड मौजूद नहीं है, मगर यहाँ पे उनके बड़े बड़े पोस्टर्स लगाए भी गए हैं और वो मनपसंद हो इंटेलिजेंस एजेंसीज के। तो यहाँ लोगों का जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज हो चुका है, तो ये हम मामलात को और खराब ना कर दें। ठीक है, उम्मीद है इंशाल्लाह अब कोई सबक तो हम हासिल करेंगे ही ना। अगर तो मैं शामी साहब आपके वसादत से कहना चाहती हूँ कि अगर अच्छे नाम कोई भी दे, ठीक, मेरा ख्याल है हमें एज सिटीजन सपोर्ट करना चाहिए। जी मैं तो आपका नाम ही सजेस्ट कर देता अगर आईन में गुंजाइश होती तो। शामी साहब मैं तो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत हो नहीं सकती, मेरे ऊपर तो मैं तो बहुत कंट्रोवर्शियल इंसान हूँ, मगर मेरी ये इल्तिजा होगी कि एक सिटिंग जजेस को ना बनाएं। आगे हमारी जुडिशरी बहुत कंट्रोवर्शियल हो गई है। दूसरा, खुद इनकी जो अपनी जुडिशियल पॉलिसी उसमें साफ लिखा हुआ है कि सिटिंग जज को नहीं होना चाहिए। दूसरा, किसी ऐसे जज को ना बनाएं जो कि किसी न किसी सियासी पार्टी के साथ मुंसलिक रहा हो। ठीक है, बाकी आप जिसको मर्जी बनाएं और खास तौर पर ये देख लें कि भाई उनके हाथ पांव काम करते हो, कान वान ठीक हो, ताकि ये काम बड़ा एनर्जेटिक काम होता है। यानी अजय, अब इससे पहले तो इलेक्शन कमिश्नर की खूबी यही रही है कि ना आंखें काम कर रही हो ना कान काम कर रहे हो, आज़ाए रईसा से महरूम। तभी तो ये हाल हुआ इलेक्शन का कि वो ऊपर से बैठे रहते थे अपना बंद सन के और नीचे से झुरा फिर जाता था। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आसमा जहांगीर साहबा, आपने वक्त निकाला। अच्छा, ये जो मजमूई तौर पर जो नामों की बुनियाद पे वज़ीर आज़म अपनी लेजिटिमेसी ढूंढ रहे थे, वज़ीर आज़म तो अब अपनी सूरत हाल वापस आ गए, जहां से चले थे वहीं वापस आ गए। एक ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे और कुछ दीगर खबरों पर भी बात करेंगे। आप देखते रहिए नुक्ता नज़र। नुक्ता नज़र में एक बार फिर खुश आमदीद। शाम साहब, ये जो 5 नाम आए इनमें अली अहमद कुर तो निकल गए, तो जज नहीं, यानी जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से आए जी कि ये 5 हो सकते हैं, 5 हो सकते हैं, तो अली अहमद कुर तो निकल गए, वो जज नहीं रहे ना। हमारे यहाँ जरूरी है कि आप सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हो। ठीक है शाम साहब, ये जो नासिर या हाई कोर्ट के ऐसे जज हो जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने का अहल हो। अच्छा, यानी और ये जो नासिर असलम जाहिद और जस्टिस शफीउर रहमान है,
ان کی تو ایک خاص ہسٹری بھی کہی جاتی ہے بھٹو خاندان کے حوالے سے. ہاں یہ اس میں جو نواز شریف صاحب کے حوالے سے نام آئے ہیں اب تو وہ کہتے ہیں ہم نے دیے ہی نہیں. ممکن ہے کہیں بیٹھے ڈسکس کر لی ہوں, کیونکہ جسٹس شفیع الرحمان بھی ان میں ہیں, ناصر اسلم زاہد بھی ہیں, فخر الدین جی ابراہیم بھی ہیں. اب فخر الدین جی ابراہیم بہت اچھے چیف الیکشن کمشنر ہو سکتے, لیکن میرا خیال ہے ان کی صحت اور عمر اس کی اجازت نہیں دے گی. اور جہاں تک تعلق ہے شفیع الرحمان کا, وہ بھی بڑے دھڑلے کے جج ہیں. اچھا دیکھیے جب یہ کیس نواز شریف صاحب کا جو تھا نا, جب اسمبلی ان کی توڑی گئی غلام اسحاق خان صاحب نے, جی تو وہ مقدمہ جو تھا سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھا. ٹھیک ہے. کہ ان کا بیٹا جو تھا وہ فوت ہو گیا, جوان بیٹا اچھا شفیع الرحمان کا, اور ایک دن کے لیے انہوں نے صرف رخصت لی, اگلے دن آ کے پھر وہ بینچ پہ بیٹھ گئے. واہ. کہ میری وجہ سے کیس ڈیلے نہ ہو. ٹھیک. اور جو بھٹو صاحب کا کیس تھا نا, جی یعنی جب وہ ان پر مقدمہ قائم ہوا, احمد قصوری نے قتل کی FIR درج کرائی, تو ایک ٹریبونل بنایا گیا تھا. شفیع الرحمان اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے. اچھا. اس ٹریبونل نے جو رپورٹ دی کہ ان خطوط پر تفتیش ہونی چاہیے, وہ رپورٹ گورنمنٹ نے غائب کر دی, اسے کبھی چھاپا نہیں, اور وہ کبھی منظر عام پر بھی نہیں آئی. اچھا. اور عمل کرنا تو الگ بات ہے. ٹھیک ہے. اور ابھی جب سپریم کورٹ میں یہ سماعت ہوئی نا, بابا روان صاحب دلائل دے رہے تھے زرداری صاحب کے ریفرنس پر, تو اس وقت انہوں نے کہا کہ بھئی وہ رپورٹ کہاں ہے, تو اس کی ڈھونڈیا پڑی. وہ رپورٹ جو ہے وہ ریکارڈ سے غائب تھی. اچھا. اگر اس رپورٹ کے مطابق عمل کر لیا جاتا, تفتیش اس طرح آگے بڑھتی, تو شاید جو بعد میں بہت سی پیچیدگیاں پیدا ہوئی وہ نہ ہوتی. این ممکن ہے کہ بھٹو شاید نکل جاتے ہیں ان سے. شاید نہیں, بھٹو صاحب اس مقدمے کو فیس کر لیتے, تفتیش کو فیس کر لیتے اپنے دور اقتدار میں ہی, بالکل, تو ان کے لیے شاید بہتر ہو جاتا. اور اگر کچھ نہ کچھ ہونا ہوتا تو ان کے دور میں ہو جاتا. لیکن آپ کو پتا جو حکومت اچھا ٹریبیونل ان کے دور حکومت میں بنا. ہاں جی, ان کے دور حکومت. اچھا, میں سمجھ رہا تھا شاید ضیاء الحق اس وقت حنیف رامے صاحب یہاں وزیر اعلیٰ تھے. نہیں, اس وقت بنا تھا. اس وقت بنا تھا. اچھا اچھا. اور ناصر اسلم زاہد جو ہے یہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رہے, اور بعد میں یہ سپریم کورٹ کے جج بنے. پرویز مشرف کے آنے کے بعد انہوں نے PCO کے تحت حلف نہیں اٹھایا, تو جسٹس ہمارے جو تھے سعید الزما صدیقی کے ساتھ یہ رخصت ہو گئے. اچھا. ان کے بہنوئی تھے جسٹس نظام, جو سندھ ہائی کورٹ کے جج تھے. ٹھیک ہے. ان کے پاس ایک مقدمہ تھا, اس کی وجہ سے یہ کیا ان کو اور ان کے بیٹے کو ہلاک کر دیا گیا دن دہاڑے. اچھا اچھا, کراچی میں. ہاں, ٹارگٹ کلنگ تھی. وہ اپنی گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے, گھر کے اندر ان کے دسترخوان بچھا ہوا تھا, گھر والے انتظار کر رہے تھے کہ وہ اندر آئیں اور کھانا کھائیں, کہ سکوٹر پر سوار لوگ آئے اور ان کے بیٹے کو بھی قتل کر دیا اور ان کو بھی قتل کر دیا. اس کے جرم میں جو FIR کٹی اور جو ملزم نامزد ہوئے ان میں آصف علی زرداری بھی شامل تھے. اچھا. اور وہ مقدمہ چلا, اس کی بڑی کہانی ہے. فاطمہ بھٹو جو ہے انہوں نے اپنی کتاب میں اس کی بڑی تفصیل لکھی ہے. ان کے بھائی جو تھے جسٹس نظام کے, جو ان کے بہنوئی ہیں ناصر اسلم زاہد کے, انہوں نے بڑے دردناک کہانی بیان کی ہے اس کی. اچھا. اور اس میں پھر زرداری صاحب بری ہو گئے اور دوسرے ملزمان بھی اس میں بری ہو گئے بعد میں, ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی باقی ملزمان تو. اور ایک ملزم جو ہے وہ ابھی تک مفرور ہے, وہ پکڑا نہیں گیا. اچھا, باقی تمام کے تمام نکل چکے ہیں. ہاں جی. اچھا شمس صاحب, جو اس وقت اس الیکشن کمشنر کے تقرر میں جو JUI کا طرز عمل ہے, اس کے بارے میں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کہاں پہ ہے. دیکھیے, چیف الیکشن کمشنر کا جو تقرر ہونا ہے جی, وہ وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کی مشاورت سے ہونا ہے. ٹھیک ہے. اتفاق رائے سے ہونا ہے. ٹھیک ہے. قائد حزب اختلاف چودھری نثار علی نے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے ساتھ کسی قسم کی مشاورت سے انکار کر دیا. ٹھیک ہے, وہ تو کہتے ہیں آپ وزیر اعظم ہی نہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب چیف الیکشن کمشنر موجود تھے, ریٹائر ہونے والے تھے, اس وقت نئے چیف الیکشن کمشنر کا نام طے ہو جاتا. درست. لیکن حکومت کیونکہ اپنی, اب ہر آدمی اپنے اپنے شطرنج کے اس میں مورے چلتا ہے نا. ٹھیک ہے. انہوں نے کوئی دلچسپی نہیں لی, دیکھیں گے بعد میں. اب ہوا یہ کہ چیف الیکشن کمشنر ہو گئے قائم مقام
شاکر اللہ جان شاکر اللہ جان. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر مستقل نہ ہو تو پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ عارضی چیف الیکشن کمشنر مقرر کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو افتخار چودھری صاحب نے ان کو مقرر کر دیا. اب اس کے بعد اس کا فائدہ کیا ہوا؟ چودھری نثار علی صاحب شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ وزیر اعظم کا ریفرنس آئے گا الیکشن کمیشن کے پاس. ٹھیک ہے. اور اس وقت کوئی ایسا چیف الیکشن کمیشنر نہیں ہونا چاہیے جس پر وہ مطمئن نہ ہو. ٹھیک ہے. تو بہتر یہ ہے کہ سرونگ جج جو ہے سپریم کورٹ کا بیٹھا رہے. درست. لیکن اس کا فائدہ کیا پہنچا حکومت کو کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا مقدمہ آ گیا. ٹھیک ہے. 7 ججوں نے فیصلہ دیا تھا, 8 جج اپیل سن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب وہ 8 ہی مکمل نہیں ہو رہے. شاکر اللہ جان ادھر ہے ٹھیک. اور ایک جج اب مقرر ہو جائیں گے. ہمارے لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں جی. عظمت سعید صاحب, ان کے بارے میں خبر ہے کہ انہیں سپریم کورٹ میں بھیجا جا رہا ہے. اور عمر عطیہ بندیال صاحب یہاں چیف جسٹس ہوں گے لاہور ہائی کورٹ کے. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں جو ہیں بہت اب مقام رکھتے ہیں, فقیہانہ نظر رکھتے ہیں. اچھا. عمر عطیہ بندیال صاحب بھی کمال کے جج ہیں. اب وہ یہ خبر ہے کہ اس طرح ہوگا تو ایک جج اسامی جو خالی ہے وہ پوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے. لیکن جب تک شاکر اللہ جان وہاں نہیں واپس جائیں گے وہ 8 آدمی مکمل نہیں ہوں گے. تو ڈیلے کا سارے کا سارا تو فائدہ اب یہ فائدہ جو ہے صاحب کو. گیلانی صاحب کو پہنچ گیا. یعنی چودھری نثار علی خان صاحب کی نیت کا ثواب جو ہے وہ انہوں نے کما لیا. اب حکومت کو اس میں کوئی جلدی نہیں ہے ٹھیک ہے کہ چیف الیکشن کمشنر مقرر ہو جائے. اور جب ریفرنس آئے گا, ریفرنس کا فیصلہ کرنا ہے کمیشن نے, جو یوسف رضا گیلانی صاحب. کمیشن کے ہیں 4 افراد, 4 ممبر اور ایک چیئرمین. شام صاحب ایک بریک کا وقت ہو گیا. بریک کے بعد ہم گفتگو یہیں سے آگے بڑھیں گے. بہت ہی دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. گفتگو ہو رہی تھی کہ کس طرح الیکشن کمیشن میں ہونے والا جو ڈیلے ہے الیکشن کمشنر کی تقرری میں, وہ تمام کا تمام فائدہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو مل رہا ہے. اور جے یو آئی کنڈیوٹ کا رول پلے کر رہی ہے کہ یہ ہونے نہ پائے. جے یو آئی کا بالکل نہیں. آپ دیکھیے, آپ پتہ نہیں جے یو آئی کے کیوں خلاف ہے. جہاں مولوی صاحب کا ذکر آتا ہے آپ خلاف ہو جاتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارا دستور ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے, ترمیم کر کے لکھا گیا ہے کہ اگر وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کے درمیان اتفاق نہیں ہوگا تو پھر یہ معاملہ ایک کمیٹی کو ریفر کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے. پارلیمنٹ کی, بالکل, جس کے 12 ارکان ہوں گے اور اسپیکر اس کو نامینیٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اور 12 ارکان میں سے 6 تو ہوں گے حکومت سے اور 6 ہوں گے اپوزیشن پارٹیز میں سے. درست. یہ نہیں لکھا گیا کہ قائد حزب اختلاف نامینیٹ کرے گا. ٹھیک ہے. یہ بھی نہیں لکھا گیا کہ جو حزب اختلاف ہوگی. دیکھیے جو اپوزیشن پارٹیز ہوتی ہیں نا, ان میں جو سب سے بڑی پارٹی ہوتی ہے وہ آفیشیل حزب اختلاف ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے قائد کو وہی فیسلٹیز ملتی ہیں. ایک وزیر سے درجے سے بھی اوپر اس کا سٹیٹس ہوتا ہے. یعنی اس کیس میں چودھری نثار علی صاحب باقاعدہ قائد حزب اختلاف, اور اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان رہے. ٹھیک ہے. تو اب یہ اپوزیشن پارٹیز جب لکھا گیا نا تو جمیعت العلماء اسلام مسلم لیگ نون کا حصہ نہیں ہے. وہ اپنے طور پر انڈیپینڈنٹلی اپوزیشن میں شامل ہے. ٹھیک ہے. اور ایک آدمی ان کا نامینیٹ ہو گیا. بالکل درست. اب اپوزیشن کے اندر صلاح مشورہ ہونا چاہیے, لیکن یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ چھوٹی پارٹی بڑی پارٹی کو فالو کرے گی, یا مولانا فضل الرحمان یا عبدالغفور حیدری چودھری نثار علی کی امامت میں یہ نماز ادا کریں گے. لیکن اپوزیشن کی ایک مشترکہ اسٹریٹجی, اگر آپ بڑی اپوزیشن کا بھی تو فرض ہے نا, دستور نے ان کو بھی حق دیا ہے کیونکہ لکھا ہوا ہے اپوزیشن پارٹیز. لیکن جے یو آئی اپنے آخری تجزیے میں گورنمنٹ کے ساتھ ہی جاتی ہے. گورنمنٹ کے ساتھ جاتی ہے, جس کو مرضی جائے. اپوزیشن کو حق حاصل نہیں ہے کہ جہاں چاہے وہ حکومت کو سپورٹ کرے, جہاں چاہے نہ کرے. انہوں نے خورشید شاہ صاحب کو سپورٹ کر دیا چیئرمین شپ کے لیے جی, اور محترمہ تہمینہ دلتانہ کو نہیں کیا. تو اس میں کوئی آسمان نہیں ٹوٹ گیا. مسلم لیگ نون کو چاہیے کہ ان کو وہ قائل کرے بجائے اس کے کہ ان کے خلاف بیان داخلہ شروع کر دے.
شام صاحب اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں وچ از نیٹو سپلائی کے ابہام جو ہے وہ گزشتہ کئی دنوں سے چل رہا ہے اور برقرار ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں ٹھیک ہے اور لین دین کے جھگڑے ہیں کہ کتنا اس کے اوپر لگے گا جرمانہ کہہ لیں اس کو ایک لحاظ سے جی. یعنی وہ کیا اس سے وصول کیا جائے گا. ہم چونکہ کرایہ کہیں امریکہ کرایہ کہہ لیں. جی آج واشنگٹن پوسٹ نے خبر دی ہے کہ پاکستان $5,000 فی کنٹینر مانگ رہا ہے. اچھا دیکھیے سڑکیں ٹوٹے پھوٹیں گی اور سیکورٹی کے مسائل ہوں گے, اب حفاظت بھی کرنی پڑے گی, وہ بھی تو ذمہ داری ہوگی نا, ٹرکوں کی بھی حفاظت کرنی پڑے گی. تو اب اس میں کہاں جا کے معاملہ طے ہوتا ہے, ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ معافی کا معاملہ جو ہے وہ اٹکا ہوا ہے. بالکل. اب اکانومسٹ کی میں ایک تجزیہ پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا کہ عین ممکن ہے کہ اس کا ایک راستہ نکالا جائے کہ جان کیری جو ہیں جی یا ہاؤس کمیٹی کا دوسرا چیئرمین, ان کی طرف سے یہ معذرت کر لی جائے. ٹھیک ہے, اوباما نہ کرے, وائٹ ہاؤس نہ کرے, نیچے سے ٹھیک ہے نا. جی تو یہ ایک تھوڑا ایک فیس سیونگ دے دیجیے. جو بھی ہے معذرت تو ہونی چاہیے, اور معذرت کے بغیر اگر نیٹو سپلائی بحال ہوگی تو پھر جناب جو کچھ ہوگا وہ حکومت کی ذمہ داری ہوگی. ابھی تو دیکھیے کیانی صاحب ہوں یا گیلانی صاحب ہوں, دونوں کو یہ بات اچھی طرح غور کرنی چاہیے. جو جذبات کو جو ابھارا تھا اب اس کا سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ان کی کشتی جو ہے نا اسی سمندر میں ہچکولے کھائے گی. ٹھیک ہے, جو پہلے جذباتی سے نعرے لگائے تھے اب بات یہ ہے, دیکھیے ٹھیک ہے, یہ پیسے کی بات تو اپنی جگہ ہے. میں چلیے آپ کسی نہ کسی درجے میں کوئی نہ کوئی معذرت تو ہونی چاہیے نا یار. یہ تو کوئی بات نہیں نا کہ آپ اب غیر ملکی اخبار لکھ رہے ہیں کہ بھئی پاکستان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اس نے ڈپلومیٹیکلی کوئی اچھے پتے نہیں کھیلے. ان کے ڈرونز جو ہیں کولیٹرل ڈیمیج کرتے ہیں, اس پہ تو کبھی معذرت نہیں ہوئی. دیکھیے ڈرونز کی بات الگ ہے, ابھی آپ نے ایک دوسری کہانی بھی چھیڑی ہوئی ہے, اس کی وہ ہم کل کریں گے. لیکن پہلی بات تو یہ ہے معذرت کوئی ہمارا نفسیاتی تسکین کا سامان یہ نہیں ہے. پوری قوم ہے ہم 18 کروڑ عوام کی, تو ایسے تو نہیں نا کہ ہمیں آپ بالکل یہ کھلونوں میں بہلا دیں. اور یہ معذرت ہو جائے گی آپ کو, ہونی چاہیے. شامی صاحب ایک اہم خبر ہے جو کل سے چل رہی تھی. کل شامی صاحب بہبود آبادی کے ملازمین سیکریٹریٹ میں گھستے ہیں اور ایک سٹیمپیڈ کرتے ہوئے ایک پولیس والے کو ہلاک کر دیتے ہیں. وہ بیچارہ گجرانوالہ کا مشتاق جو ہے وہ آج مارا گیا. بھئی ایک تصویر تو میں نے دیکھی کہ خاتون نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے جی, اور پولیس والے نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے, بالکل, اور جناب دو بدو لڑائی ہو رہی ہے. اور یہاں یہ کانسٹیبل جو ہے بیچارہ جاں بحق ہوا جی, اور ہماری جو وہ ہے یونیورسٹی میں آپ اس میں ایک لڑکا جو ہے جی وہ مارا گیا. اور لڑکے جو ہیں ٹیچرز کو بھی مار رہے ہیں. اب ٹیچرز کہتے ہیں ہم پڑھاتے نہیں ہیں. جی, اگر ٹیچرز کچھ پڑھاتے ہوتے تو بچوں کا یہ حال ہوتا. تو ٹیچروں کو جو سزا مل رہی ہے وہ تو نہ پڑھانے کی مل رہی ہے نا. لیکن یہ پولیس والوں کو لیکن آپ دیکھیے میں تو بار بار یہ عرض کر چکا ہوں اپنی سیاسی جماعتوں سے, اپنی حکومتوں سے, خدا کے لیے اس ایجیٹیشنل موڈ کی حوصلہ افزائی نہ کریں, ڈسپلن قائم کریں. لوگوں کے مطالبات جو اس طرح کے ہیں ان کی طرف خود توجہ دیں. ایجیٹیشن جب کرے کوئی تو اس کو نہ مانے. لیکن شامی صاحب ایجیٹیشن کس قسم کی؟ ایجیٹیشن اس بنیاد پہ کہ ہمیں اس ڈپارٹمنٹ سے اس ڈپارٹمنٹ میں منسلک نہ کیا جائے. کراچی میں ایک طلبہ کا ایک گروہ اکٹھا ہوتا ہے, پرنسپل کو مارتا ہے کہ ہمیں نقل نہیں کرنے دی جا رہی. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں نا جی. آپ آج تک پاکستان میں کتنی بسیں جل گئی, کتنے دفتر توڑ دیے گئے, کہاں کا فرنیچر جلا دیا گیا, املاک کو نقصان پہنچا, کاریں لوگوں کی جلائی گئی, موٹر سائیکل جلائے گئے, ان کی تصویریں بنی ہیں, کیمروں نے ان کی فلمیں محفوظ کری ہوئی ہیں ملزموں کی. کسی نے ان کو نہیں پوچھا, کوئی ان کو پکڑتا نہیں ہے. تماشا دیکھتے ہیں. وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ, اپوزیشن لیڈر یہ سب سمجھ رہے ہیں کہیں ولیمے پہ آئے ہوئے ہیں کسی کے. اگر انہوں نے یہ کام نہ روکا, جو آدمی قانون کو ہاتھ میں لے گا, جو آدمی بس جلائے گا, جو آدمی املاک کو توڑے گا, نقصان پہنچائے گا, اس کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا, اس کو قید ہوگی, اسے بھگتے گا. شامی صاحب میرے تجربے میں بطور صحافی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کبھی کسی آدمی کو پکڑا جائے. آپ کے تجربے میں اس طرح کی بات نہیں پکڑے جا رہے. یہاں تو وکیل جو ہے نا ججوں کو مارتے ہیں, ملزموں کو مارتے ہیں, بالکل, کوئی اس کا سو موٹو نہیں لیتا, سپریم کورٹ کوئی نوٹس نہیں لیتی.
शम्स साहब, एक ब्रेक का वक्त हो गया और ब्रेक के बाद हम आपके सवालात लेंगे। 042363680102 हमारा नंबर है और आप हमें फेसबुक पर भी क्वेश्चन कर सकते हैं। आपके सवालात के जवाब शम्स साहब देंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। नुक्ता नज़र में एक बार फिर खुशामदीद। आपके सवालात और हमारे जवाबात। मैं ज़रा पहले फ़ेसबुक से एक सवाल ले लूँ। ये गुलफाम हैदर साहब हैं शम्स साहब, ये कल के मौजू के हवाले से जो हम जिस पर बात नहीं कर पाए थे कि नवाज़ शरीफ सिंध में पीपल्स पार्टी को टेंशन दे रहे हैं, क्या इसका मतलब ये होगा कि सिंध में भी PMLN गवर्नमेंट बनाएगी? PMLN की पहले गवर्नमेंट रही है वहाँ जी, आपको पता, ये हमारे लियाकत जतोई साहब साहब वज़ीर आला थे। जी। फिर हकीम सईद साहब का जब इंतकाल हुआ या उनकी शहादत हुई तो उसके बाद वो हुकूमत तोड़ी, खुद नवाज शरीफ साहब ने अपनी हुकूमत गवर्नर राज लगाया। तो MQM और PMLN ने मिलकर हुकूमत बनाई। ठीक है। और अभी आपने देखा कि अरबाब गुलाम रहीम साहब जो थे तो MQM ने और एंटी पीपल्स पार्टी एलिमेंट जो था उसने मिलकर हुकूमत बनाई। ठीक है। तो ये इम्कान हो सकता है इस बात का कि पीपल्स पार्टी के जो मुखालिफ हैं और वो और MQM मिलकर हुकूमत बना लें। ठीक है। लेकिन अभी जो पोजीशन है वो पीपल्स पार्टी की बेहतर है, जो सर्वे आ रहे हैं। ठीक है। नवाज शरीफ साहब आगे बढ़ रहे हैं और वहाँ की जो कॉम्पर्स जमातें हैं उनको भी साथ मिला रहे हैं, उनसे उनका नामा व प्याम जारी है। मुमताज़ अली भुट्टो साहब का बड़ा फ़ायदा हुआ है। सिंध के जो बड़े बड़े ख़ानदान हैं उनसे भी वो रब्ता कर रहे हैं। तो कोशिश है उनकी और इसकी दाद दी जानी चाहिए। देखिए, इसके साथ ही उन्होंने जो हम ख्याल मुस्लिम लीग हम ख्याल है उसको एक अलहदा पार्टी तस्वुर करते हुए उससे मुआहदा किया है कि उनको नशिस्तें दी जाएंगी। इस पे भी एक क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन मुदस्सर कासिम साहब हैं। वो कह रहे हैं जी कि ये अगर ये सारे लोग मिल गए, हम ख्याल और इस तरह के लोग मिल गए, तो मुशाहिद हुसैन साहब का और चौधरी बरादरान का क्या कसूर है? नहीं, कोई कसूर नहीं है जी, लेकिन सवाल यह है कि क्या चौधरी बरादरान और मुशाहिद हुसैन साहब और दूसरे हजरात वो मुस्लिम लीग नून से कोई मामला करना चाहते हैं या नहीं? ये अगर मुदस्सर कासमी साहब उनसे रब्ता करके नवाज शरीफ साहब को इत्तला कर दे तो शायद कोई रास्ता निकला। हामिद साहब है साउथ कोरिया से हमारे साथ। जी हामिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। शामिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। शामिद साहब, आप इलेक्शन कमिश्नर के बारे में आप बात कर रहे थे। मेरे ख्याल में फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब इसके लिए मेरे ख्याल में काबिल एतमाद हैं और तीनों पार्टियों के लिए, बल्कि तीनों क्या सब पार्टियों के लिए मेरे ख्याल में वो काबिल एतमाद शख्सियत है और वो मतलब उसका तजर्बा भी है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, इस पे दो राय नहीं हो सकती। लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक फखरुद्दीन इब्राहिम साहब जो हैं उनकी सेहत इसकी इजाज़त नहीं देगी शायद उनको कि वो जो जिम्मेदारी संभाल सके। लेकिन अगर वो इस पर तैयार हो जाएं तो उनसे बेहतर कोई दूसरा नाम नहीं हो सकता। अहमद अली साहब है बहावलपुर से। जी अस्सलाम वालेकुम अहमद अली साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं अहमद अली बहावलपुर से अर्ज कर रहा हूँ। हाँ जी, फरमाएं जनाब। साहब, आपसे ये सवाल है हाँ जी। कि जब आप पूरे मुल्क सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आजम साहब को सजा दे दी तो जो पहले फैसला आया तो वजीर आजम फरमा रहे थे कि मैं तफसीली फैसला आने पे घर चला जाऊंगा। तफसीली फैसला भी आ गया और वो पूरे 70 लोगों को लेकर बगैर वजीर आजम होने के बाहर लेकर चले गए। ये तो आपके जज्बात है ना। वजीर आजम का कहना यह है कि अभी मेरे पास अपील का हक मौजूद है, मैं अपील करूंगा, फिर जो फैसला होगा उससे निपटूंगा, ये फैसला मुझसे निपटेगा। तो थोड़ा सा इंतजार कर लें, ऐसी कौन सी बात है। लेकिन वो जिस तरह आप बात कर रहे थे इलेक्शन कमिश्नर का डिले भी तो उन्हीं के फायदे में जा रहा है। हाँ, नहीं है, वो अपील जो सुनी नहीं जाएगी, अभी तो अपील फाइल ही नहीं हुई। और उनके जो वकील हैं एतजाज अहसन, ये भी मैंने अजब मामला देखा है। वो फरमाते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला आईन के मुताबिक नहीं है। अच्छा। यानी आईन सुप्रीम कोर्ट से बड़ी सुप्रीम कोर्ट खुद एतजाज साहब हो गए। माशाअल्लाह। यानी एतजाज अहसन एक वकील हैं, एक फरीक हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तनकीद करके अपील दायर कर सकते हैं, लेकिन उनको ये हक किसी ने नहीं दिया कि वो ऐसी तशरीह करे कॉन्स्टिट्यूशन की जिसे हम भी मान लें। जुल्फकार साहब है लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम जुल्फकार साहब।
جی وعلیکم السلام شامی صاحب، السلام علیکم۔ वालेकुम अस्सलाम। شامی صاحب 2 سوال ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ ہم بے جان لوگوں کے بے جان حکمران ہیں، ہماری سلیکشن ہو یا الیکشن کمیشنر ہو، ایک سوال۔ دوسرا جو ہے میرا یہ ہے کہ میں پاکستان کی تھوڑی سی 1-2 لائنوں میں ڈیفینیشن کرنا چاہ رہا نہیں، ہوں۔ وہ ڈیفینیشن میں آپ سے بعد میں سنوں گا۔ جی پہلے تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اپنے اندر جان پیدا کر لیں تو آپ کے حکمرانوں میں بھی جان پیدا ہو جائے گی۔ آپ نے تو خود ہی اعتراف کر لیا کہ آپ بے جان ہیں، اور حکمران بھی بے جان، اگر حکمران بھی بے جان ہے تو پھر آپ پہ واقعتاً ایسے ہی حکمران آپ کو ملنے چاہیے۔ باقی دوسرا سوال کل۔ دوسرا سوال جی بہت شکریہ آپ کا ذوالفقار صاحب۔ شمس صاحب یہاں پر ہے احمد ملک صاحب۔ احمد ملک صاحب فیس بک پہ وہ کہتے ہیں جی کہ جب سپریم کورٹ ایم این ایز اور ایم پی ایس کو جعلی ڈگری پہ گھر بھیج سکتی ہے تو وزیر اعظم بھی تو الٹیمیٹلی ایک ایم این اے ہے۔ ہاں تو بھیج سکتی ہے بالکل، الٹیمیٹلی جب فیصلہ ہوگا جی، اور تو پھر وزیر اعظم جو ہے وہ بھی گھر چلے جائیں گے۔ وہ تو پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ میں چلا جاؤں گا۔ ڈاکٹر فیض رسول صاحب ہیں لاہور سے۔ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ السلام علیکم جناب علی۔ ڈاکٹر فیض رسول صاحب جناب یعنی ماہر امراض چشم ہیں، بڑے اہل نظر ہیں، لوگوں کی نظریں درست کرتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ان کی اپنی نظر کتنی درست ہے۔ جی جناب فرمائیں، پہلے تو کل انہوں نے غلطی پکڑی تھی ہماری کہ انہوں نے کہا جی آپ نے کیلکولیشن غلط کیا ہے۔ وہ جناب $1 ملین روزانہ کو جناب نے $3 بلین بنا دیا اور مجھے بھی برگلا لیا۔ تو وہ بڑی کم رقم بنتی ہے، بالکل سال کی $1 بلین بھی نہیں ہے، اس کا تیسرا حصہ $365 ملین۔ اب ڈاکٹر صاحب فرمائیے آپ۔ جی سر بہت مہربانی جناب، آپ نے ہمیں موقع دیا ہے۔ بہرحال $365 ملین میں اس پوری قوم کو آپ بھی، مجھے لگ رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ کیلکولیشن میں اگر تو یہ 7 ہوئی ہے تو پھر تو جی 7 ہے، 7 ڈاکٹر صاحب 7 ہو گئی ہے۔ $365 ملین میں سر پوری قوم کو نہ بیچیں۔ آپ نے ہماری نظر جو ہے آنکھ کا آپریشن کیا تھا وہ ایسی بنا دی، بس اسی طرح کی۔ بہرحال سر اس میں میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میری پوری قوم کا جو میں دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو اگر آپ کو بحال کرنا ہی ہے تو پہلی تو بات یہ ہے کہ ویپنز بل کسی بھی صورت میں نہیں جانے چاہیے کہ ہمارے ویپنز وہاں نہیں جائیں گے، ویپنز وہاں سے واپس آئیں گے۔ سر بے شک جو ہو، لیکن اس کا کوئی پیرامیٹر ہونا چاہیے کہ ویپنز کسی بھی صورت میں نہ جائیں۔ نمبر 2، دوسری بات سر یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی ریٹ طے کرنا ہے $1500 یا $1800 کی جو آپ بات کر رہے ہیں تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اس طرح ہمارا اس سے بہت بڑا ڈیمیج ہو رہا ہے۔ اور جو ڈاکٹر صاحب آپ ریٹ جب طے کرنا ہوگا تو انشاءاللہ آپ کی فیس سے بہت زیادہ ہوگا اور آپ فکر نہ کریں، آپ کو اعتماد میں لیں گے۔ اور $5000 خاصا معقول ہے۔ ابھی تو $5000 کی بات ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب، پتہ نہیں $5000 سمجھیں۔ شاہ صاحب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ کل پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اسی وقت اسی جگہ سے، اور وہ جو غلطی ہماری کل والی ڈاکٹر صاحب نے پکڑی اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں۔ وہ سہون تھی، کوئی ایسا نہیں تھا کہ ہم نے ارادی طور پہ یہ بات ہوئی تھی۔ ملین اور بلین میں بولنے میں بہت تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں معذرت، اور کل دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔